जी अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप लोगों का? उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे, मुझे रेगुलरली वॉच कर रहे होंगे। अनामी बॉन्ड के मुतल्लिक़ खसूसी वीडियो लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। बड़ी मुफीद इंफॉर्मेशन है इसमें, प्लीज़ शुरू से लेके आखिर तक वॉच कीजिए। इस दफ़ा कौन से गोल्डन नंबर हैं जिनके जीतने के चांसेस हैं, और अगर आपको कोई गिला शिकवा है कि आपका नाम नहीं निकलता तो उसकी वजह वो भी इसी वीडियो में आपको बताऊंगा। तो बात करने लगा हूँ जो 1500 रुपये वाले अनामी बॉन्ड की कुरानदाजी 15/5 को कराची में होने जा रही है। उससे पहले रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब किया करें, लाइक किया करें, कमेंट्स लिखा करें और दोस्त अखबार में शेयर किया करें। बड़ी अरकरेज़ी के बाद आप तक इन्फॉर्मेशन पहुँचाता हूँ, तो फिर मेरी जो इतनी कोशिश है वो बेसूद है अगर पैगाम आप दूसरों तक ना पहुँचाएँ, क्योंकि जिससे भी सुनते हैं मुझे ही गिला करता है जी मेरा प्राइस बॉन्ड कभी नहीं निकला। तो उसकी वजूहात हैं, ये बड़ा बारीक बीनी का काम है, सब्र आज़मा काम है, इसमें ज़रा थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है। तो अब ड्रा नंबर जो हो रहा है वो 102 है। साल में 4 कुरानदाजियाँ होती हैं, इसका मतलब है 25 साल में 100 कुरानदाजियाँ हो गई, यानी 1500 वाले इनामी बॉन्ड को अब 25 साल और इनकी उम्र 6 माह हो गई है। अब आप अंदाज़ा लगा लें कि 1500 वाले इनामी बॉन्ड की उम्र अगर 25.5 साल हो गई है तो सिर्फ 20 साल पीछे चले जाएं तो ऑयल का पैकेट जो है वो 50, 55, 60 रुपये का था, जो आज 550 से ज़्यादा है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि 1500 के अनामी बॉन्ड में कितने पैकेट आते थे। अगर 10 पैकेट आएंगे 60 के हिसाब से तो 600 के आएंगे, और 20 1200 के आएंगे, और अब 1500 के बड़ी मुश्किल से 3 ऑयल के पैकेट आएंगे। बात करने का मतलब ये है कि अगर कोई मुतलका गवर्नमेंट के करता धरता ये व्लॉग देख रहे हैं तो उन्हें चाहिए कि ये जो आप लोगों ने फाइलर और नॉन फाइलर पे 30%, 15% का कटौती रखी है, प्लीज़ इसको ख़त्म कर दें। क्योंकि अनामी बॉन्ड अगर किसी ने पिछले 15-20 साल के ले के रखे हैं और अगर उसके 10 लाख के हैं तो मेरा ख़्याल है बड़ी मुश्किल से अगर उनकी वही चीज़ें लेने जाएं जो 20 साल पहले थी तो उनकी वैल्यू मेरा ख्याल है 2 लाख रह गई है। तो अदारों से गुजारिश है कि प्लीज़ इस पे जो आप लोग टैक्स काटते हैं प्राइस पे उसको ख़त्म कर दें, क्योंकि प्राइस बॉन्ड वही लोग लेते हैं जो निचले तबके, दरमियाने तबके के सादा लोग हैं, वही इन्वेस्टमेंट करते हैं। पहले अनामी बॉन्ड होते थे 40,000 वाले, 25,000 वाले जो प्रीमियम में कन्वर्ट हो गए, वो अब लोग लेते हैं और वो बाई नेम है, और वहाँ से गवर्नमेंट को टैक्स लेने में कोई मुश्किल नहीं होती। लेकिन ये 100 वाले, 750 वाले, 200 वाले, 1500 वाले, ये तो आम लोगों ने इन्वेस्टमेंट करके रखी है। किसी को कोई गिफ्ट देता है, कोई सालगिरह पे, बच्चे के पास होने पे, जैसे 100 वाला प्राइस बॉन्ड है। तो गवर्नमेंट को चाहिए कि इन पे टैक्स की शरह जो है या तो ज़्यादा से ज़्यादा 5% कर दें या बिल्कुल ख़त्म कर दें, गुजारिश है मेरी। तो ये जो 1500 वाले अनामी बॉन्ड की कुरानदाजी होनी है, इसका जो पहला नाम है वो 30 लाख का है। जो फाइलर है उससे मिलेंगे 25 लाख 50,000, उसके कटेंगे 15%, और जो नॉन फाइलर है उसे मिलेंगे 21 लाख, उसके कटेंगे 30%।
اور 3 انعام ہیں 10-10 لاکھ کے، فائلر کو 8,50,000 اور نان فائلر کو ملے گا 7 لاکھ۔ اس کے علاوہ جو چھوٹے انعامات ہیں 18,500 کے، وہ 1,696 ہیں، 1,696، یعنی ٹوٹل 1,700 انعامات ہیں۔ تو 18,500 میں سے جو فائلر ہیں اس کو ملے گا 15,725 اور نان فائلر کو ملیں گے 12,950۔ اگر میں مثال دوں 100 والے انعامی بانڈ کی، تو اس کا سب سے چھوٹا انعام ہے 1,000 کا، اور 30% کٹا تو اس کو ملا 700، اور انعامی بانڈ کا 100 روپیہ واپس مل گیا، یعنی اس کو ملا 800۔ 1,000 اس کا پرائز نکلا تھا، 100 کا انعامی بانڈ تھا 1,100، اور ملا اس کو کتنا 800، یعنی انعام نکلنے کے باوجود بھی اس بیچارے کو کچھ نہیں ملا۔ کم از کم 1,000 کا انعام ہی پورا مل جائے، بانڈ نہ واپس دیں، کم سے کم اسے اتنی تو خوشی ہو کہ چلو میرا 1,000 کا پرائز بانڈ نکلا ہے اور مجھے اماؤنٹ مل گئی ہے۔ اب میں آتا ہوں اگلی طرف کہ آپ کا انعام کیوں نہیں نکلتا۔ سب سے پہلے آپ جو انعامی بانڈ کی لسٹ ہے جو بازار سے ملتی ہے اس پہ بھروسہ نہ کیا کریں۔ کسی بھی ایپ میں جا کے نیٹ پہ یا نیشنل سیونگ سینٹر کی سب سے بہتر ہے، اور اس کے بعد سیونگ سینٹر کی جو لسٹ ہے یا نیشنل بینک سے یا اسٹیٹ بینک سے جو آفیشیل لسٹ ہے اس کو لیا کریں، اس کے ساتھ اپنے انعامی بانڈ چیک کیا کریں، کیونکہ جو گلی محلوں میں لسٹ ملتی ہے اکثر اس میں 5، 6، 7، 8 اتنے جو نمبر ہیں، میرا خیال ہے جان بوجھ کے یہ جو ایجنٹ حضرات ہیں کاروباری یہ غلط لکھتے ہیں۔ آپ لوگ چیک کرتے ہیں، انعام نہیں نکلا، اگلے دن جا کے بانڈ بازار میں دے آتے ہیں یا بینک میں، اور یہ جو مڈل مین ہے جو ایجنٹ حضرات ہیں وہ ان کو اپنے آفیسز میں بیٹھ کے آرام سے دیکھتے ہیں اور ان کو مفت میں کوئی نہ کوئی انعام مل جاتا ہے۔ تو پلیز اس بات کی احتیاط کیا کریں۔ نمبر 2، جب بھی آپ نے انعامی بانڈ خریدنے ہیں تو اگر آپ کے پاس وافر پیسے ہیں تو پھر سیریل میں خریدیں، اور اگر آپ مڈل مین ہیں، درمیانے ہیں، تو پھر پٹیوں کی شکل، پٹی سے مراد ہے کہ چھوٹی چھوٹی سیریل، جیسے 786 100 سے 786 120، 660 100 سے 660 115، 752 660 سے 752 680۔ میرا خیال ہے آپ مجھے فالو کر رہے ہوں گے۔ چھوٹی چھوٹی پٹیوں میں اس سے یہ ہے کہ آپ کے پرائز لگنے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ سیریل میں یہ ہوتا ہے کہ اگر تو لگ گیا تو ظاہر ہے آپ کے پاس 100 کا پیکٹ ہے تو انعام آپ کا کہیں نہیں جائے گا، وہ ملنا ہی ملنا ہے۔ لیکن کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ اگر آپ نے 10 پیکٹ بھی لے کے رکھے ہوئے ہیں تو 10 کے 10 ہی سیریل میں نہیں آتے، پرائز بانڈ والی لسٹ میں شو نہیں ہوتے۔ اور جو بروکن ہیں ان کی میں نے جو ایوریج لگائی ہے، اگر آپ کے پاس 300 ہیں، 3 پیکٹ ہیں بروکن کے، تو بڑی مشکل سے 1 یا 2 پرائز لگیں گے، اس سے زیادہ نہیں۔ تو پلیز ان باتوں پہ غور و فکر کریں۔ اگر آپ انعامی بانڈ میں پرائز جیتنا چاہتے ہیں، پھر تھوڑا سا محنت اور کر لیا کریں کہ جو پرائز نکلتے ہیں، مثال کے طور پہ آخری 3 ڈجٹ ہیں 786، پہلا ہے 300، آ گیا 786، تو جو 786 ہے اس کے بعد 785 پہلے، اور اس کے بعد 787، یہ 2 نمبر اپنے پاس رکھا کریں، ان کو مارکیٹ میں فروخت نہ کیا کریں، کیونکہ جو بھی انعامی بانڈ نکلتا ہے نا اس سے پہلے والا نمبر اور اس کے بعد والا، اس کے 70 سے 75% چانسز ہوتے ہیں اگلی قرآن اندازیوں میں انعام نکلنے کے۔ تو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ میری دعا ہے کہ آپ انعام جیتیں۔ اگر آپ پہلے کبھی نہیں جیتے تو پلیز جو میں نے مشورہ دیا ہے اس پہ عمل کر کے دیکھیں، امید ہے کہ پرائز آپ کو ملے گا۔ مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں، مجھے سبسکرائب کیا کریں، لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں۔
اللہ حافظ.